اداکارہ ہانیہ عامر اور زاویہ نعمان کے ولیمے کی مکمل تصاویر اور ویڈیوز آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، یقیناً آپ لوگوں کو بھی بہت زیادہ پسند آئیں گی۔ تو دوستو آئیے ویڈیو کا مکمل آغاز کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ نیچے دیے گئے سبسکرائب بٹن کو کلک کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید اسی طرح کی نئی نئی اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ لوگوں کے موبائل تک آسانی سے پہنچتے رہیں۔ ہانیہ عامر جو کہ پاکستان کی نہایت عمدہ اداکارہ ہے، اور زاویہ نعمان جو کہ پاکستان کے بہت ہی زیادہ ٹیلنٹڈ اور نیو کمر اداکار ہیں۔ دونوں اداکاروں نے بہت ہی خوبصورتی سے اپنی شادی کی تمام تصاویر اور ویڈیوز اپنے فینس کے ساتھ شیئر کی، جو کہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی آپ کے ساتھ مکمل نکاح کی، مہندی، بارات اور مائیوں کی تمام تصاویر اور ویڈیوز شیئر کی تھی۔ یقیناً آپ لوگوں کو وہ تمام ویڈیوز بھی بہت زیادہ پسند آئی ہوں گی۔ آج کی ویڈیو میں شیئر کر رہے ہیں ولیمے سے بہت ہی زیادہ خوبصورت اور یونیک سا فوٹو شوٹ، جو کہ آپ لوگ بھی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ ہانیہ عامر اور زاویہ نعمان کی یہ تمام تصاویر فینس کو بہت زیادہ پسند ہے، اور اس وقت سوشل میڈیا پر یہ دونوں اداکار ٹرینڈنگ لسٹ میں جا رہے ہیں۔ دوستو آپ لوگوں کو یہ دونوں اداکار کیسے لگتے ہیں، اور ان دونوں اداکاروں کی شادی کا سن کر آپ لوگوں کو کیسا لگا، کمنٹ سیکشن میں اپنے ویوز کا اظہار ہمارے ساتھ لازمی کریے گا۔ مزید تفصیلات جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور آپ لوگ میری پچھلی ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں۔